جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम मौजूद हैं यूनियन कौंसिल चिरा के इलाके में और यहाँ पे वार्ड जो है चिरा चौक है। यहाँ पे हमारे साथ इलाका मकीन मौजूद है। जैसा कि आपको मालूम है कि फ़ाकी ज़िला इस्लामाबाद में बलदियाती इलेक्शन का शुरू होगा है। हमारे साथ इलाका मकीन मौजूद है, इनसे पूछेंगे कि बिलखसूस यूनियन कौंसिल चिरा में जो सबका उम्मीदवार रहे हैं राजा जुल्करनैन साहब, उन्होंने क्या तरक्याती काम किए हैं और आइंदा जो वो कंटेस्ट करने जा रहे हैं उस हवाले से इनकी जो है वो पेशरफ्त क्या होगी। जी हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि सबका जो उम्मीदवार रहे हैं यहाँ से चेयरमैन राजा जुल्करनैन साहब, उन्होंने 5 साल अपने जो टेन्योर जो था उसमें क्या काम करवाए हैं और इस वक्त आप जो आमदा इलेक्शन आ रहे हैं उस हवाले से जो कंटेस्ट करने जा रहे हैं इस हवाले से आपके क्या तसव्वुरात हैं। यहाँ जो हमारे MNA साहब है खुर्रम नवाज साहब और राजा जुल्करनैन हैदर साहब हैं, जो इन्होंने बहुत काम किए। यहाँ पर हमारी गलियाँ पक्की कराई हैं, गैस भी लग चुकी है और सीवरेज लाइनें भी इन्होंने बिछाई है। इन्होंने बहुत अच्छा कदम उठाया। इंशाल्लाह ताला आगे भी जो यहाँ के मुकीम लोग हैं वो राजा जुल्करनैन के साथ हैं। अभी जहाँ पर हम खड़े हैं ये खालिद कियानी और ज़ियाफ कियानी के यहाँ डेर मौजूद हैं और यहाँ पर भी इन्होंने एक मीटिंग की है। इसी सिलसिले में ये गलियाँ भी डाल रहे हैं और सीवरेज भी डाल रहे हैं और गैस पाइप लाइन भी इन्होंने फेंकी है। आप हमारे नाज़रीन को ये बताइएगा कि यहाँ पे जो तरक्याती जो काम हुए हैं उन जैसे आप कह रहे हैं कि सबका दवार में उन्होंने बेहतरीन काम किए हैं, अगर वो इस इलेक्शन में कंटेस्ट करते हैं तो आपकी अपने वार्ड के हवाले से अपने इलाके के हवाले से उनके साथ क्या तसव्वुरात रहेंगे। इंशाल्लाह ताला हमारे ये तसव्वुरात है कि यहाँ से जो वार्ड है ये बारीक सैयद से राजा जुल्करनैन कामयाब होंगे। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे इलाके की पता जी सारा राजा खुर्रम नवाज और चेयरमैन राजा जुल्करनैन हैदर साहब इन्हें जोड़े काम कराए इन्हें बंदियां बाकी नहीं कोई जरूरत थी काम कराना। साढ़े इलाके जी पहली गल जी गैस लगी सारी जिंदगी लग रहे नहीं से कराई सकने। बाकी MNA गुजरे ना वजीर भी रहे 10 साल रहे, कोई बंदा दसा भाई कोई काम होया इन्होंने दोवां बंदियां तो इलावा और किसी जरूरत ही नहीं नेक्स्ट काम कराना या जितना। इन्होंने दोवां जड़ा बंदे अपना मकाम बनाना सब बनाई किया। इन्हें कि हूँ इन्होंने मुकाबला करने वास्ते बड़ा वक्त चाहिए, बड़ा टाइम चाहिए और बैंसों की हूँ क्या दसा सारे इलाके कैमरे मारो काम हर पासे पे वे डेंपो लथे वे सीमेंट लथे ट्रेले कम लगे वे और संके असा ना दसने सो आपको अच्छी कैमरा मारी हर ग्रह चेक करी सकने हो। जी फालतू तो गल बने ली थे ही कोई नहीं था, लोगों सारे की पता आ अल्लाह ने हुक्मे नाल जेड़ा काम होना पिया या होया तो को इत्थै लारे ही लाने रे। इन्हें जी गल बाई अल्लाह ने हुक्मे नाल वादा पूरा ही किया और नैक्सट भी पूरा करने से हाज़र है। और इस टाइम साढ़े ग्रां की कोई बंदा मन्ना ही नहीं सा और इस टाइम तक भी नहीं मन्ने तो अगर असा की मनिया तो जुल्करनैन तो खुर्रम नवाज मनिया। और उस तो इलावा सीवरेज का मसला सा साढ़े ग्रां सब तो बड़ा अगले हल किया। पानी वाली टंकी बनाने पे गैस ना असा वादे लोगों ने सुनी तो अगले तो तामपुर पहुँचाई छटिया आखिर और असा इन्होंने शुक्र गुजार हाँ और बढ़ चढ़ के ना लिया अल्लाह ने हुक्मे नाल। गुफ्तगू सुनी इनका यही कहना था कि आइंदा जो आमदा इलेक्शन आ रहा है इसमें वो पार्टिसिपेट करेंगे राजा जुल्करनैन के साथ और उन्हीं के हमदर्दियाँ जो उन्हीं के साथ हैं। जी नाजरीन हमारे साथ इलाका मकीन मौजूद है जनफर साहब, इनसे पूछेंगे कि तरक्याती कामों के हवाले से बलदियाती जो इलेक्शन जो आमदा इलेक्शन आ रहा है इस हवाले से इनके क्या तसव्वुरात हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छा सिस्टम आ। चेयरमैन साहब पिछले साल 5 साल भी इलेक्शन लड़िया ने वोटां दित्तियां। राजा गालिब साहब, राजा अरशद साहब, राजा खालिद साहब ये कुछ खड़पें साढ़े ग्रह ने असा इन्होंने वाले नालू चेयरमैन होर की वोटां पिछले 5 साल भी दित्तियां। इंशाल्लाह इस 5 साल भी वोटां उन्हें दसा इन्होंने वाले नाल इन्हें बड़ी कोशिश करी जड़ा कोई काम थोड़ा बहुता कराया ने जड़ा कोई थोड़ा बहुता रह गया वो भी ना कि दसिया तो कोशिश लगे काम करने पे काम होने पे गलियां भी कोई पैनियां पियाँ कोई गैस भी लगेगी कोई जेड़े कोई थोड़े बहुते रहने पे भी कोशिश ही लगे हुए पे काम करने पे। जी नाज़रीन फ़की दही हल्का का पसमानदा तरीन इलाका छन्नी जहाँ पे मसाइल की भरमार थी और यहाँ पे जो इलाका मकीन है वो हालत-ए-ज़ार में थे और यहाँ पे के मुकामी जो बलदियाती जो नुमाइंदे हैं राजा जुल्करनैन हैदर ने और यहाँ के मेंबर कौमी असम्बली राजा खुर्रम नवाज ने अहम किरदार अदा करते हुए
عوام کو مستفید کیا. ضرورت اس امر کی ہے کہ اسی طرح جو بلدیاتی جو نمائندے ہیں, جو عوامی جو نمائندے ہیں, وہ اپنا کردار ادا کریں تاکہ وفاقی ضلع اسلام آباد کے عوام کی پسماندگی کو ختم کیا جا سکے. جی ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں علاقہ مکین, یہ بزرگ یہاں کے علاقہ مکین ہیں. یہاں سے ان سے پوچھیں گے کہ یہاں پہ جو ترقیاتی جو کام ہو رہا ہے یہ کون کروا رہا ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ یہ تمیر والا مراحم نیک کرا رہا ہے, اور آگے اس کے ذوالقرنین صاحب ہیں, وہ بھی ہیں دیکھو چیئرمین ہیں ہمارے, وہ سارے مل کر یہ ہمارا کام کر رہے ہیں. فنڈ کا میں نہیں بتایا دے رہا ہے, میں نہیں دے رہا ہے یا وہ دے, باقی کام بہت اچھا کرا رہے ہیں. اچھا, اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ جیسے کہ ہم نے پہلے دیکھا ہے کہ لکڑی کا پل تھا, وہ ختم کر کے وہ اس کی نیا جو بنایا ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ ذوالقرنین صاحب نے بنایا تھا, اس وقت وہ ہماری بہت مجبوری تھی, تو یہ پل انہوں نے بنایا تھا ہماری مجبوری دیکھ کر. پھر بعد میں فنڈ شنڈ آ گئے ہیں, ایم این اے صاحب بن گئے, انہوں نے پھر کام شروع کر دیا. اچھا, ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے گا کہ آئندہ جو بلدیاتی الیکشن جو ہو رہا ہے اس میں آپ کی یونین کونسل میں یہاں پہ چراہ میں یہ جو علاقہ ہے یہاں سے کنٹیسٹ کر رہے ہیں راجہ ذوالقرنین صاحب, تو آپ کس امیدوار کو جو ہے وہ ووٹ دیں گے؟ وہ بات کی بات ہے, وہ ہم ابھی کچھ نہیں بتا سکتے ہیں, کیونکہ یہ بلاتی بیس پر بات ہو جاتی ہے, کٹھے جب آپس میں میٹنگ ہوگی پھر ووٹ ہوگی. ابھی تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ میں ہم فلانے کو دیں گے یا فلانے کو دیں گے, کیونکہ اس وقت جو بھی فیصلہ ہوگا وہ برادری کے حوالے سے ابھی کا برال ہوگا, ایک فیصلہ ہوگا ہمارا صرف. پہلے تو میں دساں کہ 35 سال تقریباً اساں ووٹ دیتی نون لیگ کی, 35 سال ساڑی 100% ووٹ انہوں کو پہنچ نہیں رہی. 10 سال ایم این اے رے طارق صاحب, 10 سال ہر ہفتے 2-3 دفعہ میں ان کے پاس جاتا رہا ہوں, لیکن انہوں نے بس وعدہ کیا تھا, کام نہیں کیا. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب, طارق فضل چودھری صاحب ایم این اے رہے ہیں ہمارے 10 سال, تو ان کے پاس میں جاتا رہا ہوں. انہوں نے میرے ساتھ وعدہ بھی کیا تھا کہ آپ کا پل ہم بنائیں گے, چونکہ زیادہ مسئلہ ہمارا اس پل کا تھا, ارد گرد کی آبادی سے ہم کٹے ہوئے تھے. آج اس پل سے انشاءاللہ ہم علاقے کے ساتھ ہمارے روابط ہو گئے ہیں, چلتے ہیں جاتے آتے ہیں کمی بیشی پہ. تو میں تو اس لیے تھوڑا اس کو زیادہ ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہتا ڈاکٹر صاحب کو, لیکن یہ ہے کہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ ذوالقرنین حیدر صاحب کے پاس جب ادھر سے مجھے جواب ملا, میں ان کے پاس گیا ہوں تو انہوں نے ایک منٹ کے لیے بھی دیری نہیں کی. انہوں نے ایک دم اسی وقت اٹھ کے تو ہمارے ساتھ چل پڑے کہ چلو ہم جگہ دیکھتے ہیں, اور یہاں آئے. انہوں نے پول کی جگہ وہ سلیکشن کی, اور دوسرے دن ہی صبح سویرے ان کی گاڑیاں ان کے عملہ سارا آ کے کام شروع کر دیا. اچھا, آپ کا جو علاقے کا آپ کے گاؤں کا جو مسئلہ جو اہم مسئلہ جو تھا وہ پل ہی تھا؟ ہم کو زیادہ ہمارا مسئلہ پل تھا, اور یہ سڑک رابطہ سڑک تھی. جی, ہمارے ساتھ موجود ہیں علاقہ مکین موضوع کسوٹا کے عبدالسبحان صاحب. ان سے پوچھیں گے کہ اس ترقیاتی کام کے حوالے سے یہ جو ذرائع جو آمد و رفت ہے اس حوالے سے, اس ترقیاتی کام کے حوالے سے یہاں پہ عوامی نمائندگی کے حوالے سے اور ترقیاتی کام کے حوالے سے یہ کیا کہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ کام جو ترقیاتی کام ہوا ہے زندگی میں پہلی بار, یہ راجہ خرم نواز کی قربانیوں کی وجہ سے ہوا ہے, اور راجہ ذوالقرنین حیدر کی قربانی کی وجہ سے ہوا ہے. مقامی قیادت یہاں پہ آئی ہے تو انہوں نے یہ ہمارے علاقے کے مسائل حل کیے ہیں. باقی جتنے بھی پہلے مسائل تھے, جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں انہوں نے نہیں کی ہیں. یہ راجہ خرم نواز کا بہت بہت ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, کہ راجہ ذوالقرنین کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے یہ کام کروائے ہیں. اور ہمارے علاقے کے یہ سماجی رہنما ہیں راجہ محمد منیر صاحب, ان کی بڑی قربانی ہے اس میں. اور بھی بہت سے آدمی ہیں چرا کے جنہوں نے اس میں محنت مشقت کی, اور یہ روڈ ہماری جو ہے نا آج کلیئر ہوئی ہے. اچھا سبحان صاحب, ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ یہاں پہ بالخصوص جیسے آپ نے کہا کہ ترقیاتی کام نہیں, وہ پسماندہ یا علاقہ تھا, اس حوالے سے ابھی جو بلدیاتی الیکشن جو آ رہے ہیں اس میں بھی کنٹیسٹ کر رہے ہیں اس یونین کونسل چراہ سے راجہ ذوالقرنین حیدر صاحب. آپ اس حوالے سے ان کے ساتھ آپ کی ہمدردیاں کیسی ہیں؟ جی, ہماری جو ہے نا ان کے ساتھ فل سپورٹ ہے, راجہ ذوالقرنین حیدر کے ساتھ اور پی ٹی آئی کے راجہ خرم نواز کے ساتھ, کیونکہ انہوں نے یہ کام کروائے ہیں. اور بھی جو ہمارے مسائل ہیں ہم نے ان کو آگاہ کیا ہے, وہ بھی رفتہ رفتہ اس کو حل کریں گے. یہ ایک دم تو ہو نہیں سکتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ وہ انشاءاللہ کو امید ہے جو ان کو آپ باقی ٹنور باقی ہے اس میں یہ پورا کریں گے. جی, اس وقت ہم موجود ہیں یونین کونسل چراہ کے گاؤں چراہ میں, چراہ اڈا میں. یہاں پہ ہمارے سے علاقہ مکین ہے, یہاں پہ ہم ترقیاتی کام دیکھ رہے ہیں. ان سے پوچھیں گے کہ یہاں پہ جو ترقیاتی جو کام ہے سابقہ ادوار میں چونکہ یہ پروجیکٹ جاری ہے, یہ کون کروا رہا ہے؟ جی, یہ راجہ خرم صاحب کروا رہے ہیں اور راجہ ذوالقرنین صاحب چراہ سے کرا رہے ہیں کام.
अच्छा, इस हवाले से हमारे नाज़रीन को बताइए क्या कि यूनियन कौंसिल चिराग में अभी नई बलदियाती इलेक्शन होने जा रहा है, तो यहाँ पे आपकी यूनियन कौंसिल में कंटेस्ट कर रहे हैं राजा ज़ुल्करनैन हैदर साहब, आप उस हवाले से आपके क्या जज्बात हैं? उन्हें वोट देंगे कि या किसी और कैंडिडेट को? जी उन्हें वोट देंगे, वो अच्छा काम करा रहे हैं, ये सब उन्होंने काम कराया है, वोट भी उन्हें देंगे। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं चिराग गांव में और ये मेन अड्डा है चिराग का। यहाँ पे हमारे साथ इलाका मकीन मौजूद है, इनसे पूछेंगे कि यहाँ पे तरक्याती कामों के हवाले से सबका अदवार में चूँकि बलदियाती जो यहाँ के जो नुमाइंदे थे राजा ज़ुल्करनैन हैदर या उन्होंने क्या काम करा हुआ और मौजूदा जो सूरत हाल है नए बलदियाती इलेक्शन हो रहे हैं, इस हवाले से इनके क्या तासुरात हैं, इनसे जानेंगे कि तरक्याती कामों से हवाले से हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि हमारा घर घर सर्वे जारी है बिलखसूस यूनियन कौंसिल चिराग के हवाले से। तो आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि यूनियन कौंसिल चिराग में तरक्याती कामों के हवाले से जो यहाँ के बलदियाती नुमाइंदे थे राजा ज़ुल्करनैन, उन्होंने काम करवाए हैं, ये बताइएगा हमारे नाज़रीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया, आप लोग यहाँ तशरीफ़ लाए। तो पहले भी बहुत सारी गवर्नमेंट गुजरी हैं, बलदियाती गवर्नमेंट भी गुजरी हैं, उन लोगों ने हमारे जो चिराग गाँव है, क्योंकि ये इस्लामाबाद का हिस्सा है लेकिन दही इलाका है, तो उन लोगों ने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी। लेकिन इस बार जो हमारे चेयरमैन साहब जो है राजा ज़ुल्करनैन हैदर, इन्होंने बहुत सारे काम कराए हैं यहाँ पे। अभी चेयरमैन साहब और राजा खुर्रम नवाज़ जो कि MNA हैं, उन्होंने मिल के ये जो आप रोड देख रहे हैं, ये पहले भी बनी थी लेकिन बिल्कुल खस्ता हाल थी और वो लोग पैसे खा के यहाँ से चले गए और उन लोगों ने इस रोड पे कोई तवज्जो नहीं दी, तो इन्होंने इसको कारपेटेड किया और अभी बेहतरीन है। यहाँ पे किसी भी किस्म के ट्रैफिक है, बड़ी आसानी से जा सकती है। अच्छा, हमारे नाज़रीन को बताइए कि चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट हैं राजा खुर्रम नवाज़, जो अपने हल्का की पसमानदगी को दूर कर रहे हैं, अगर बलदियाती इलेक्शन होते हैं जो होने जा रहे हैं, तो इस हवाले से आप यहाँ के जो कॉन्टेस्ट कर रहे हैं राजा ज़ुल्करनैन हैदर जो साहब का भी चेयरमैन जो थे, इस हवाले से आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू होगा? देखिए, सिर्फ तकरीर पे नहीं वो जाते, वो काम भी करवाते हैं। हमारे यहाँ ये जो बिजली की अपग्रेडेशन है, हमने अपने 24-25 साल जो हमने होश संभाले हैं उसमें कभी अपग्रेडेशन नहीं देखी। यहाँ पे जो बिजली का इलेक्ट्रिसिटी का कोई भी काम है, जो खंबे हैं या तारें हैं या इसके साथ ट्रांसफार्मर हैं, ये पहले कभी नहीं हुए, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरत थे अभी वो हुए। और ये रोड का काम हुआ और गैस का बिलखुसूस ये हम बड़े ख्वाहिश करते थे कि काश हम भी कभी गैस जलाएँगे, तो इन लोगों की काविशों से, MNA साहब और चेयरमैन साहब की काविशों से हमारे इलाके में गैस लगी है और इस टाइम पे भी लोगों के जो मीटर हैं वो लग रहे हैं। इसके साथ अभी जो करंट सबसे बेहतरीन जो चीज़ ये कर रहे हैं, ये हमारे जो गवर्नमेंट के स्कूल है इनको अपग्रेडेशन कर रहे हैं और इनमें जो असातिज़ा की कमी है उसको पूरा कर रहे हैं। और ये जो मटेरियल फर्नीचर वगैरह जो काम है अभी उस पर बड़ी तवज्जो दे रहे हैं और करोड़ों रुपए इन्होंने फ़ंड मंजूर करवाएं और उम्मीद है कि ये काम भी बहुत एहसन तरीके से जिस तरह बाकी काम इन्होंने किए हैं ये काम भी करेंगे। जी नाज़रीन, सवा न्यूज़ के घर घर सर्वे के हवाले से यूनियन कौंसिल चिराग के मौजा चिनाला में मौजूद है, हमारे साथ मौजूद हैं मौज़म महमूद साहब। इनसे पूछेंगे कि तरक्याती कामों के हवाले से जो बलदियाती जो नुमाइंदे साहब का जो रहे हैं राजा ज़ुल्करनैन हैदर, उनकी क्या कैपेबिलिटी रही है और मौजूदा जो सूरत हाल है बलदियाती इलेक्शन के हवाले से इनके क्या तासुरात हैं। जी हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि आप इस यूनियन कौंसिल में चिराग में जो आपके तरक्याती कामों के हवाले से आपके जो तरक्याती जो काम है बलदियाती जो नुमाइंदे हैं या अवामी नुमाइंदे हैं, किस ने काम करवाया है? अच्छा काम हो रहा है, जो किया है ये चेयरमैन राजा ज़ुल्करनैन हैदर साहब ने किया है और राजा खुर्रम साहब ने किया है। रोड भी बनी है, ये सड़कें भी बनी हैं, अच्छा काम हो रहा है, अच्छा काम हुआ है। इस वक्त हम मौजूद हैं यूनियन कौंसिल चिराग के मरकज़ी राब्ता सड़क पे। यहाँ पे ये राब्ता वो सड़क है जहाँ पे डोग तबारक शहीद, डोग मूरी और समलेरी और मैन जो चिराग जो गांव है इसको लिंक करती है। हमारे साथ कुदरती हम यहाँ पे जब विजिट पे आए तो हमारे साथ सबका जो काउंसलर हैं काउंसलर राजा इमरान साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो इसकी देखभाल के लिए ये काम करवा रहे हैं। इनसे पूछेंगे कि जो अहमदा बलदियाती जो इलेक्शन हो रहा है या जो सबका अदवार में जो काम हुए हैं वो कौन से रह गए थे और ये जो काम आप करवा रहे हैं रोड का, ये किस हवाले से है? जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, असल में ये डोग समलेर का रास्ता का बड़ा मसला था। पहले फ़ेज़ में हमने ये पीछे जो मकान है यहाँ तक हमने क्लियर कर दी थी। अभी ये इनको तकरीबन हफ्ते 1.5-2 तक इंशाल्लाह ये रोड भी इनके घर तक जाएगी, पक्की हो जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा, ये जो रोड है हम देख रहे हैं कि इसमें तोसी की जा रही है, इस हवाले से ज़रा हमारे नाज़रीन को बताइएगा। ये पहले थोड़ा तंग रास्ता था, अभी सबसे हमने बात की है और रास्ते को खुला भी किया हमने ताकि गाड़ियाँ आपस में क्रॉस तो हो जाए ना किसी जगह पे। आप देख सकते हैं रोड की जो पोजीशन है और मैं खुद रोज़ यहाँ पे आता हूँ, चेक करता हूँ। ये मटीरियल हम फेंक रहे हैं यहाँ पे, इंशाल्लाह 2-3 दिन तक काम शुरू हो जाएगा यहाँ से। जी नाज़रीन, हमारे साथ और भी इलाका मुखिन मौजूद है यहाँ के रहने वाले। इनसे पूछेंगे कि ये जो तरक्याती काम है ये चूँकि एक दरीना अवामी मसला था, इस हवाले से इनके क्या तासुरात? जी
بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب یہ ہم کیپٹل ایریا کے رہنے میں باوجود اس کے ایک پسماندگی کا شکار تھے. تو ابھی چیئرمین ذوالقرنین حیدر صاحب نے یہ ہمارا مسئلہ حل کیا ہے. یہ رستہ بہت تنگ تھا, روڈ کھلی اور کشادہ قسم کی انہوں نے تیار کرنے کی کوشش کی ہے اور اللہ پاک ان کو کامیاب کریں. تو یہ مسئلہ کافی ٹائم سے چل رہا تھا. اچھا ہمارے ناظرین کو بتائیے, جیسے آپ نے کہا کہ یہ راجہ ذوالقرنین صاحب کروا رہے ہیں, یہ ان کے فیز کا کام تھا. ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ ابھی جو نیا بلدیاتی جو ایکٹ آیا ہے اس حوالے سے وفاقی ضلع اسلام آباد میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں, تو یہاں سے جو ہے وہ راجہ ذوالقرنین حیدر جو کنٹیسٹ کر رہے ہیں, آپ کی ووٹ اور سپورٹ ان کس کے ساتھ ہوگی؟ ڈاکٹر صاحب ہماری ووٹ و سپورٹ راجہ صاحب کے ساتھ ہوگی, چونکہ یہ جو بی ڈی الیکشن ہوتا ہے یہ کسی پارٹی کا الیکشن نہیں ہوتا, یہ شخصیت کا ہوتا ہے. تو ہمیں سب سے پہلے جو ہم عام شہری ہیں ہمیں یہ سوچنا پڑتا ہے کہ ہمارے علاقے کے لیے, ہمارے ایریا کی فلاح و بہبود کے لیے کون سا شخص بہتر ہے. تو پچھلے الیکشن میں ہمیں کیمرے کے سامنے ہیں تو ہمیں جو بات کرنی ہے مجھے سچ کرنی ہے اور دل سے کرنی ہے, ہم راجہ صاحب کے ساتھ نہیں تھے. تو اس جو عرصہ ان کے چیئرمین رہے ہیں انہوں نے علاقے کے بہت بہترین کام کیے ہیں جو عرصہ دراز سے پینڈنگ تھے, وہ راجہ صاحب نے کیے ہیں, ہم اس سے متاثر ہوئے ہیں. تو پھر انہوں نے یہ ہمارا کوئی ووٹ لینے کے لیے انہوں نے نہیں کیا, انہوں نے کہا ہے کہ ووٹ دیں یا نہ دیں یہ آپ کا مسئلہ ہے اور یہ میں حل کروں گا. تو ہم ان کے مشکور ہیں, تو وہ علاقے کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہے ہیں, تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ایسے بندے کو آگے ہونا چاہیے. تو ویسے تو ہر بندہ کہتا ہے کہ میں بہتر ہوں, لیکن موازنہ کیا جائے تو ہمارے اس UC9 میں اچھا اب تو یہ UC وہ چینج ہو چکی ہے نا, UC17 میں سب سے بہترین اور بیسٹ جو میرٹ پہ پورا اترنے والا شخص ہے وہ راجہ ذوالقرنین حیدر ہے. ٹھیک ہے جی ناظرین, آپ نے گفتگو سنی اہل علاقے کے, ہمارے ساتھ اور بھی دوست ہیں, ان سے پوچھیں گے کہ اس UC میں ان کے کیا تاثرات ہیں. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب ہماری UC میں تاثرات تو یہ ہیں کہ چیئرمین صاحب انشاءاللہ یہ کامیاب ہوں گے, کیونکہ ہمارے جو یہ علاقہ ہے اس میں بہت سے کام, ان گنت کام ہے جو چیئرمین صاحب نے کروائے ہیں. یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں, یہ تقریباً 6-7 بجلی کے پول ہیں, یہ انہوں نے لگائے. 5 گھر کے لیے انہوں نے 100 kV کا. اچھا یہاں پہ ہمارے ناظرین کو بتائیے یہاں پہ کتنی بڑی آبادی ہے؟ یہاں پہ آبادی کے لیے یہ تقریباً 30-35 گھر ہیں سارے. تو یہ 5 گھر تھوڑے سے اوپر تھے, یہاں پر بجلی نہیں تھی, تو یہ بھی چیئرمین صاحب نے کام کروایا ہے. یہاں پہ بنیادی ایشو کیا تھا؟ بنیادی ایشو یہ روڈ کا تھا اور بجلی کا, یہ سب سے اہم ایشو تھے. تو جو آپ کو پتہ ہے کہ راستہ نہ ہو تو کسی چیز کی بھی ویلیو نہیں ہے. ہمارا بہت سے مشکلات تھی راستے کے حوالے سے تھی. یہ بجلی کا کام تھا, جو بجلی کا کام تو مکمل ہو گیا, لیکن یہ کام ابھی انشاءاللہ یہ بھی مکمل ہو جائے گا جلد. تو چیئرمین صاحب نے, راجہ خرم نواز صاحب نے بہت سے کام کروائے ہیں, تو انشاءاللہ ہمارے چیئرمین صاحب کامیاب ہوں گے اور اب باریک اکثریت سے کامیاب. اچھا اس حوالے سے بتائیے, ابھی جو کنٹیسٹ ہونے جا رہا ہے بلدیاتی الیکشن میں, اگر راجہ خرم نواز جو ہے عوامی جو نمائندے یہاں پہ ترقیاتی جو حلقہ کی جو پسماندگی تھی انہوں نے دور کروائی, اور بلدیاتی جو نمائندے تھے سابقہ آپ کے راجہ ذوالقرنین حیدر تھے, اگر آمدہ الیکشن میں کنٹیسٹ کر رہے ہیں راجہ ذوالقرنین, آپ کی ووٹ اور سپورٹ کس کے ساتھ ہوگی؟ ڈاکٹر صاحب ووٹ سپورٹ تو آپ کے سامنے آ کے دیکھیں, ہمارے کام وہ آدمی ہونا چاہیے جو عوام کے مسائل کو سمجھے, اور راجہ ذوالقرنین صاحب وہ شخصیت ہیں کہ ہر ایک آدمی کا وہ بات سنتے ہیں, اور کوئی بھی کام ہو چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو وہ کام کرتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم پر امید ہیں کہ اس دفعہ بھی چیئرمین صاحب کامیاب ہوں گے اور باری اکثریت سے کامیاب ہوں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت میں موجود ہوں یونین کونسل چرا کے امیدوار برائے چیئرمین راجہ ذوالقرنین حیدر صاحب, جو سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف ہے. جیسا کہ ہم نے سروے میں دیکھا کہ جو ان کا جو سابقہ دور ہے اس میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے, عوام کے سروے کے حوالے سے عوام ان سے مطمئن ہے, اور عوامی حلقوں کے کہنے پہ یہ دوبارہ جو بلدیاتی الیکشن جو ہونے جا رہا ہے وفاقی ضلع اسلام آباد میں, اس میں یہ کنٹیسٹ کریں گے اور یہ عوامی حلقوں پہ کے کہنے پہ کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے ان سے پوچھیں گے کہ جو آپ کی جو سابقہ دور میں جو آپ نے عوامی جو خدمت کی ہے, جس میں آپ کا جو نام ہے وہ زبان زد عام ہے, آئندہ کے لیے آپ کی کیا حکمت عملی ہوگی؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کے چینل کے توسط سے یہ میسیج دینا چاہتا ہوں اپنی عوام کو کہ اگر میں نے دوبارہ الیکشن کنٹیسٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے تو اس وجہ سے کیا ہے کہ جو میں نے اپنے 5 سالہ جو میرا پچھلا دوار گزارا ہے میں نے چیئرمین شپ کا، اس میں کوشش کی ہے کہ ہم اپنے علاقے کے بہت سارے مسائل تھے، بہت سارے ہمارے علاقے میں پچھلا، کیونکہ اس سے پہلے ہماری گورنمنٹ نہیں تھی، تو جب ہماری گورنمنٹ آئی ہے، پی ٹی آئی گورنمنٹ جس دن سے بنی ہے اس کے بعد آپ جنرل سروے بھی کر لیں، کوشش کی ہے کہ ہمارے بہت سارے محرومیاں تھیں ہماری یونین کونسلز میں، تو بہت ساری میں سمجھتا ہوں کہ میری یونین کونسل بہت پیچھے تھی، تو میں نے بڑی کوشش کی ہے اور بڑی ایفرٹ کیا، اور ہمارے ایم این اے صاحب نے ہمارے ساتھ بہت کوآپریٹ کیا ہے، اور ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہماری یونین کونسل میں بہت زیادہ فنڈ دیے ہیں، ترقیاتی کام کے حوالے سے انہوں نے بہت زیادہ ڈیولپمنٹ کے فنڈ دیے ہیں، سب سے بڑھ کے کہ ہمارے کچھ ایسے گاؤں تھے یونین کونسل میں جن میں گیس کی فراہمی بالکل تھی ہی نہیں، مطلب ان کو یہ تھا کہ، اور ہمیں راج صاحب کے ہم مشکور ہیں کہ ایم این اے صاحب کے، اور انہوں نے ہمارے ان گاؤں میں، اسپیشلی ہمارا بہت بڑا گاؤں ہے یونین کونسل میں کلیا، اس کی گیس کو فراہمی کو یقینی بنایا، اور آج اللہ کے فضل سے لوگ وہاں پہ گیس جلا رہے ہیں، اور گیس، اور پھر اس سے ہٹ کے 3-4 ایسے ہمارے گاؤں تھے، سٹی نہیں پڑی ایک گاؤں تھا، اور تبارک شہید اور ڈھوک کرلیاں، ان میں گیس نہیں تھی، اس کے حوالے سے. اور نیا جو میرا پلان ہے کہ میں نیا ویژن یہ ہے میرا کہ میں جو ابھی جو الیکشن کنٹیسٹ کر رہا ہوں، آپ کے چینل کے توسط سے یہ بات بھی کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ عوام تک میرا میسیج چلا جائے، وہ یہ کہ ہمارے علاقے میں اسپیشلی جو ہمارے جو میجر بڑے گاؤں ہیں، اسپیشلی 3-4 گاؤں کے میں نام لے لیتا ہوں. ایک کلیاک گاؤں ہے، ہمارا بڑا گاؤں ہے، دوسرا ایک ہمارا موری ایک بڑا گاؤں ہے، اور بڑا چرا جو خاص ہے اس میں، اور 2-3 ہماری لس اور بلاڑا اور میرا کی سیوریج جو نہیں ہے، سیوریج کی نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے پانی، لوگوں کے جو پانی سسٹم ہے وہ، کیونکہ ہمارے پاس پچھلے ادوار میں لوگوں نے گٹر بھی کچھ کچے تھے، کچھ ایسا تھا، اور پانی بہت خراب ہو رہے، جس وجہ سے ہماری جو بچے ہیں ان بچوں میں بہت ساری پرابلمز ہیں، بہت ساری بیماریاں آ رہی ہیں اس پانی کی خراب ہونے کی وجہ سے. تو میرا مشن یہ ہے کہ جو ہمارے جو کام ادھورے رہ گئے ہیں، کچھ میں نے جو نام لیے ہیں، کیونکہ گیس کی فراہمی کو ہم نے یقینی بنا لیا ہے، اور اسپیشلی ہم نے جو الیکٹرک کو ورک کیا ہے وہ تقریباً ہماری یو سی میں 4-4.5 کروڑ کا ورک ہوا ہے. کوئی ایسا گاؤں نہیں بچا جہاں پہ ہم نے الیکٹرک ورک نہیں کیا ہے. اور مزید جو اسکیمز ہماری چل رہی ہیں وہ بھی ہماری لگی ہوئی ہیں الیکٹرک ورک میں، سیفٹی وائر کی، ٹرانسفارمر اپ گریڈ کیے ہیں، اور نئے پول لگائے ہیں، بہت سارا ہم نے ایسا الیکٹرک ورک کیا ہے. اور ڈیولپمنٹ کی مد میں ہماری یو سی میں ہم نے مین روڈ کا، رائے صاحب کے ہم مشکور ہیں، ایک بار پھر ہمیں رائے صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ایم این اے صاحب جو ہمارے ہیں ان کا، کہ ہماری مین روڈ انہوں نے ہمیں اس کے لیے فنڈ دیا، وہ بنوائی، اور اسپیشلی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہماری یو سی میں بہت زیادہ فنڈ انہوں نے دیے، اور ہماری یو سی میں وہ کام چل رہے ہیں اور ابھی تک کام ہو رہے ہیں. جی ناظرین، آپ نے راجہ ذوالقرنین صاحب جو کنٹیسٹ کر رہے ہیں اس مرتبہ بلدیاتی الیکشن میں، ان کی گفتگو سنیں، ان کے جذبات سنیں. ان کا یہی کہنا تھا کہ جس طرح کہ فاقدی حلقہ کی اوورال جو ہے پسماندگی راجہ خرم نواز صاحب نے اپنے اسپیشل فنڈ سے، سبسڈی فنڈ سے کیا، اور اسپیشل وہاں پہ ورک کر کے کام کیا، اور بالخصوص یونین کونسل چرا میں بڑے اہم کام کیے ہیں. اس حوالے سے ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ آئندہ اگر عوام نے ان کو موقع دیا تو یہ اسی طرح کام کو جاری ساری رکھیں گے.